لوائم جتے ہاڈی کانے تھین سہودی دا کردا لتے گھر آیا ٹیکر ادھاری کن کے موٹر سائیکل بھرا کے میں اتھائی کی ایجنسی دا ادھارا چامی اچھا 3 سال نا لوگ ناک پہ دی جوان 3 سال والا ٹردا والے السلام علیکم ناظرین, آج ایک بندے سے آپ کو ملاقات کرا رہے ہیں. یہ کوہاڑی ہمیشہ آپ کے اپنے ساتھ ہی رکھتا ہے اور اس سے پوچھتے ہیں کیا وجہ ہے اور کس لیے یہ رکھتا ہے کوہاڑی اور یہ کس چیز کے لیے استعمال کرتا ہے یہ کوہاڑی, اور اس سے بکریوں کی معلومات بھی لینی ہے. ہم نے کافی کچھ آپ کو بتانا ہے. اگر آپ فارمر ہو یا نہیں ہو آپ سے ان سے پوچھتے ہیں اور یہ کیا کام کرتے ہیں اور کیسے یہ بزنس اس نے بڑھایا ہے اور کیسے یہ کام کر رہے ہیں. ابھی مکان بھی اپنے تیار کر رہے ہیں, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اور پہلے تو یہ کچے مکان تھے, ان کو توڑ کے نا تو ابھی انہوں نے جو ہے نا دوسرے مکان بنانا شروع کر دیے ہیں. اور کتنا عرصہ ہو گیا ہے اور کام کرتے ہوئے, اور یہ پہلے کہاں گئے تھے, پردیش میں بھی گئے تھے, اور اس سے پوری انفارمیشن ہم نے لینی ہے. اور کتنی بکریوں سے اس نے اسٹارٹ کیا ہے تو اس سے تھوڑی سی معلومات کریں گے. اس کا نام ہے امین کوہاڑی والا, یہ مشہور ہے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ تو جیسے ٹھیک ہے اور تیرنا اردو انگلش لینے نہیں سے ٹھیک ہے سر. ایک یہ تو معلومات رہے پوری. تو کتنا عرصہ تھی گئے تھے کوئی کام کریں گے؟ میں کوئی کام کریں سر بابے ڈاڑے کے لیے کام اللہ بھائی. اچھا, تو پہلے میں سعودی عرب بدر رہ گیا. سعودی عرب کے جاتے گئے؟ سعودی عرب جدہ جا رہ گیا تھا. اچھا, اتھا مزدوری کرنے رہ گئے. عربی اندی ہے؟ عربی اندی ہے ماشاء اللہ. عربی سنا تھوڑی نہیں ہے. بکریاں شکریاں نہ شانگے کیا نہ یہ شکل بلی اب یاد ہے پاکستان ٹوٹل کتنا عرصہ لائیں سعودی عرب؟ 10 سال لائیں. 10 سال کیا کماتے ہیں, کیا رزلٹ ہے؟ 10 سال جڑے کماتے ہیں عربی کھا گئے, بدو کھا گئے, 500 مہینہ دے 400 مہینہ دے جڑی شے او بھی کھا گئے. بلتے تے ٹکٹ ادھاری موٹر سائیکل تا دے سے جے کو ملی گھندو وے سو 10000 تو کو دے دو موٹر سائیکل تو ہارا سا کو چلا لے تے تے دو موٹر سائیکل ہی نہ تین دے موٹر سائیکل چلا دے اے تو لو کیا دے اے جڑے سعودی دبئی گئے ہن پیسہ کمندے پن ولے نے شلواراں لگے پر انن ہونڈے لگے پر انن زیرو کرے کپڑے گھن نن گھر والے دن چلو تو 4 سال لئی اندے مہمان اے کپڑیاں جوڑا گدے والا سران دے ول دے موٹر سائیکل بے 10000 بوکو دے. اچھا, پیچھے سوڈا تیرا اتلا اسی موٹر سائیکل چھ گنے تیری مرضی. اچھا بھائی 2-4 مہینے چڑھ دے وا تو موڈ ہے. اچھا ہون تے کیرے کام میں زیادہ جڑا نہ فائدہ ہے؟ اللہ دا شکر ہے اینے زبردست فائدہ ہے. تیرے سامنے بچے بیچے می تے کو پتہ ہے پیا کتنا عرصہ تھی کہ کام سٹارٹ کرے نے تے سعودی چھڑے نے 2-2.5 سال تھی کنا دا. اچھا, 2-2.5 سال میں 5-6 بکریاں پہلے پیسے جڑے بچن میرے کولو. اچھا, ٹکٹ میں کنی می گندا 4 بکریاں گننا. صحیح ہے, جو 5 بکریاں تھی گن ایویں گزارا کرین ون جے ون جا رہے گن ود جا رہے گن وچیندا رہے گن گھندا رہے گن. اللہ دا شکر ہے. اے سال کتنا بچے دینن؟ سال 2 دفعہ دا دینن پی بکری. 3 بچے کو 2 بچے 4-5 بچے سال بکری ہک دے ویندی. اچھا, 4 بچے 5 بچے ہاں دے ویندی. الحمدللہ. اے کیا ایوریج خرچہ اینا کیا ہن سال دا تقریبا؟ اصل جٹ لوگ ہیں زمین ماشاءاللہ اے سارا کوئی خرچہ کنی کوئی کچھا کنی. اچھا, اساں گھا کافر ہوں کانا نا ویسے ہی ہوں ایوری 10000 آوے سی میں سال دا. 10000 کوئی گھٹ ہو سی دا 10000 آوے ولائی نا منافع کتنا اندر سال ہے؟ منافع ماشاءاللہ عربی ادرندن کتیر ہے. اچھا, زائد منافع. اچھا, منافع دا یہ جترا ہے پھل جلے دی بکری ہوئے یہ بکری 3000 دی. اچھا, یہ گیس 3 دی جرے بیا پونجے 2 پھل جلے 3 نہ جلے. اچھا, 2 پھل کتنے دن پھلن؟ 5000 دے مہینے دے بعد. اچھا, بکری اوے اگر سال دا بچہ تیار کر کے ایتھے بیچا ونے والا او کیویں؟ او ادا پے لاکھ دی گال کر 80000 دی گال کر ایک بچہ. ایک بچہ
اگر انہیں پانچ بچے ہوں انہوں نے کیا ایوریج ہو سی انہوں کیا پوری معلومات ہی دینا انہیں کیا کھویں نہ کھڑیں یہ بھی راس میں انہیں کو دا گھا اپنا راتھی پہ اوہ سٹے نہ باقی کان کا اپنی راتھی پہ ماشاءاللہ تیرے سامنے کھڑی ہے پکی کھڑی ہے اچھا میرا گئے ودن کپن کچھ پرو کبھی نہیں بھی ہے اچھا یہ والا دانے کچھ رکھ دا ڈلوا ملوا کے سٹے نہ ایویں سٹے نہ دانے بھوں وچ چھان مان سٹے نہ اچھا گھا اپنا راتھی پہ پرو ہن مطلب مکان تیار کرنا پے مکان بنوے دا پیا بھرا ایک دی شادی کرنی ہے اچھا اون دی شادی کرنا اللہ دے صاحب شدرے ہے ماشاءاللہ برکت لگے بکرے برکت ہے نبی پاک دی سنت دے مطابق دا کام ہے بہو ہے اے کھٹن والی شے کہیں ہن پردیش کتنی پیسے لا کے لگیا میں پہلو پہلو پردیش ادا پہلے پہلے گئی میں اتبار ابھی تک صحیح لکھ دسا میرے ایک نوی 70,000 روپے میں 5,00,000 لا کے گیا ادھار ہے چاہ گلا 100 دے پیسے ادھار ہے چاہتے میں شبیر مولوی شبیر دے اچھا اتنا سال چھ میں سال نے ڈھیر لگ گئے انہیں لویندا رہ گیا قرضہ لویندا رہ گیا قرضہ لویندا رہ گیا بے ہوش تھے گیا اپنا کام ہے نا بزنس ہے او فائدہ ہے ہر مخلوق کھول کے میں سنے فارم بڑے پن بکریاں دے گویں دے گائے بین دے نوٹ کمن دے پن صحیح ہے اللہ دا شکر ہے مخلوق بڑے نوٹ کمن دی چبی تے سا کوہاڑی چے درخت چھنڈے نو مال کو فری ہے اجا اپنے کوئی درخت تے کوئی حکم سے کوئی پوچھ گچھ کرے نو اپنا چھانڈ تے کاٹھا انہاں کو گھر پہنچا دی جا باقی مال کو لنگو رکھوے مال ہی راج پوندے اسیں ودرن کھیل لگے گئے موقت دا پیسہ کماندا پے 4-5 مہینے بکری وی 7-8 بکریاں وینجن پھل وچ نے 4-5 lakh تھی پوندے اللہ دا شکر ہن بکریاں جو زیادہ ان والا کتنا ایوریج اندی پی ہے بکریاں زیادہ کہیں بکریاں بیا ویگن بکریاں بیا اڑے تیار کھین دیاں اڑے کتنا ہیں اڑے 2-250 بکری ہے 2-250 بکری ہے اچھا اے ہن وچنا بھی فلاگ ہن پیسے کماندا پیسے جہی بنوندا پیا دا کتنا بکرے وچنا بدو اے سارے وچنا پے 2-250 بکری وہی وچے سا نہ نہ اے جڑا مال ہون وچنا پے انہاں دے کیا خاصیت ہے کیا فائدہ ہے اون لوگ انہاں سے انہاں خرچہ ڈاسے والا معلومات رے فائنل کتنا ہے دسے کیا ہے ایک راس سارے تھیاں کرن میرے نظر بریڈر بریڈر ودے ایک چوڑا ایک کرے اجا کراس سارے تھیاں پیور ہیں کٹا والے پیور ہیں بکرا بکرا پیور بے دانگ ایک ابلک دانا ودے سونا پیس ہے بکرا نہیں ودا اب لگ ایک پیس ودے لگے شوق واسطے دل لا دے کہ ودر سونی چیز ہے اچھا وہی انہاں دی پیوار انہاں دے پیٹو تھئی ہے ایک بہترین پیاری اچھا فیمس تھی گئے یوٹیوب فیس بک تے امین کوہاڑی والا میں تے نہیں تھی گا تسا کر رہے تے ادا اگر تیرے کار نام ہے تو سعودی عرب چھوڑے محنت کیتی پئی تا اللہ پاک دی رحمت ہے تیرے لوگ پوچھ دین اندر امین کتھے کوہاڑی والا امین کتھے کوہاڑی والا اچھا کوئی اگر گھن چاہے تو بلا ان پیسے دسی ان سارے چلا پھر اگلو دکھا لیں ان اڑے مری گال تو ایک ایک بکری دے نہ نہ او تو ہن چھوڑیا ہن مے پتہ پھل ویچے نہیں نے کھی دینا پیا آل ہڑے یہ ساری دودھ دے رہی تھی اور اس نے اصل میں ان کے بچے بیچ دیا جتنی بکریاں تھی نا اور اس کے پیسے کام آنے تھے تو یہ ابھی یہ لاڈ پوری بیچ رہا ہے کٹھی ترائے مہینے دی کپھانی بھی یہ الگ الگ کسی کو نہیں دینی اس نے پوری لاٹ ہی دینی ہے اور کیونکہ اچھی نسل کی بکری ہیں یار میں کوئی دے تو یہ سنگلی بکری ہے کوئی بھی بکری ہے اصل نقل دی پہچان بھی دس بکری نہیں
یہ دیکھ بکری کھڑی ہوئی بکری کا جھالر دیکھ اچھا نسل نے خاصیت کیا ہونی خوبصورتی ہے وائٹ جیل وائٹ ہونی ہے کان وائٹ ہونا کیا بالکل وائٹ توتا فیس بالکل سفید وائٹ ہونی ہے وائٹ بالکل ہونے بھی پرلی ودی بکری دکھا لیں یہ دیکھ بکری موٹ ماشاءاللہ جلے تیار تھی عشاء بکری ترا پھرا بھائی مہمان ہے ودن 1,10,000 کنے کین ہی بکری دا ہی دا ہی تے کیا خاصیت ہے کرائی تن بچے دا نسل بکری خوراک چنگی سٹن بکری کھیر زید تھیا پیا ہو بچہ تو کرائے میں جوان ہے اچھا بکری لاون کراس کرا بن وے بہترین بن وے صحیح ہے ماشاء اللہ چنگی گال ہے نا شوق ہے اور ماشاء اللہ سے ان چیزوں کا اصل میں پوری دنیا میں بلکہ شوق کیا جاتا ہے جو وائٹ کلر میں بکریاں پنک ہیں لوگ ہر کوئی شوق کرتا ہے کسی نے کتے رکھے ہیں بلیاں رکھے ہیں یا حرام جانور رکھے ہوئے ہیں لوگوں کو شوق ہے لیکن یہ حلال مال ہے اس کا شوق کریں نسل بڑھائیں الحمدللہ آپ پھر ان کے فائدے دیکھیں اور اس نے آپ کو اپنی حقیقت بھی بتائی ہے کتنا عرصہ اس نے باہر لگایا ہے اور اس کے بعد یہ واپس آیا ہے اور اس نے سارے کام چھوڑ کے قرضے لے کے یہ ادھر گیا تھا سعودی عرب میں اور پھر واپس آیا ہے واپس آ کے پھر اس نے یہ کام جو ہے نا اسٹارٹ کیا ہے وہ کہتا ہے اللہ پاک کی رحمت ہے اس کام میں برکت ہے اور اس کے یہ بہت سارے جو ہے نا فائدے اٹھا رہا ہے اسی کام کے تو اس سے جو ہے نا معلومات لیں گے کیویں کپے نے سری کوہاڑی نال کوہاڑی دکھا لیا کہنے کوہاڑی یہ گھات گھات کے ٹوکے رے نو بیا واد کیا ٹوکے لا مرے نو سری ایک شے سیدھے ٹوکے مرے نو ڈھان تلے مال کھندے ہیں جنا اچھا جٹن لگن کاٹھاں دن سے گھر پوچھا ہے اچھا او لونگ جری بچی پر پتے بکرے کھاوے نا پتے کھاجن کاٹھاں اچھا اے جرا وانے کیری کیری چیز کھندی ہے بکری ککر کھندی ہے سری کھندی ہے کھجی دے گوشے کھندی ہے اچھا ہاں سکو رہڑا نال کھئی تو ولا بیر بیر کھوے نا بے وچرے شتو جرے چیز ہیں داس نا تے شتو تے بیر ککر سری ٹالی نہیں کھندا مال صاف چارا ہے صرف نارمل رہے لوگ نہیں زمین اندر اندر شیڈ بنیا پر کیری کیری خوراک کھواں میں توری چوکر سٹن وچ گندم رلا سٹن دلیا رلا سٹن خل سٹن مال کو بن دے ہی چیزیں نال یہ آسان طریقہ ہے بندا ہے یہ مل دے بھی سستے پے جے خشک چارا ہے سال پورا لاتھرے خراب نہیں پینا مشکل جڑا ونڈا سرنن یعنی کہ او بہترین اتر رلا سٹو ٹوٹل کتنا گنتی کر دس گندم ہے یہ بھی 10-15 دن نکالے گی زیادہ سے زیادہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اور اس سے پوچھتے ہیں ان کی فائنل پرائز کتنے دے وچ ہے منڈی مل جائے 30,000 دی 32 دی بکری نہیں ملدی کی جی ملدی اے بلنی میرا مال اوے اے بھویا تو دی مارے بلا ڈو بلا لسن بلا پیسے بلا دے
کراس ہونی ہے، پیور ہونی ہے، ہلکی ہونی کہیں جی تیجا مشکل رلیا ملیا ہونی کوئی کین جا ہونی کیرے بکریاں کراس ہونی ہیں او جڑے بکرے ملے اور ایک ہوندی ہے ناچی بکری اون دو تین چھالے لا پے ونجو تو کراس بچے دسی اجا اونا اون کام دا نا اون کام دا اجا ٹیڈی لے لائی تے پے ونجے کراس بچے دسی نا اون کام دا نا اون کام دا اجا اے تھوڑا چلا پھرا لو داسی یار پیسے داس ہون اگر بیچن دا موڈ بھی تے سارا یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ بہت اچھی لاٹ ہے، زبردست ہے اور یہ ویسے بریڈنگ اصل میں یہ آپ دیکھیں نا کوئی جھوٹ نہیں ہے، یہ آپ دیکھیں سب کے تھان جتنی بکری ہیں نا سب کے تھان دیکھیں دودھ دے رہی ہیں اور اس کے بعد تقریباً ان میں سے 18-17 بکریاں دودھ دے رہی ہیں میرے خیال سے جو بڑے تھنوں والی ہیں نا گبھنے کیا دودھ کی چوائی تو کال ہی ہے صبح کے ٹائم میں میں نے اس لیے ویڈیو بنائی ہے ابھی ٹھیک ہے ٹھیک ہے سب دودھ بکریاں دے رہی ہیں اور ان سے فائنل پرائز پوچھتے ہیں تو یہ کتنے میں دے رہے ہیں ٹھیک ہے یار کھیر دینا اپن اجے یار پیسے ڈاس ہوں ٹائم ضائع نہ کر جے سارے نہیں کا پلس میں وچھے دا نام یہ جو ہکا گال کرنا کوئی آیا بھائی جان دا ماشاء اللہ بکریاں بہت اچھی ہیں ساری پیور نسل کی اور فل سائز کی بکریاں الحمد للہ اور یہ ابھی چلا پھرا کے آپ کو دکھا رہے ہیں اصل میں اس کی خاصیت یہ نہیں ہے یہ طوطا فیس میں نکوڑے والی بکریاں اس میں ہلکا مال کوئی بھی نہیں کڑا یہ آپ دیکھیں نا گول چہرے میں اور اصل چیزیں ہیں ساری اس نے بڑے شوق سے رکھی ہوئی ہیں بکریاں جو ہے نا یہ تو ویسے میں ادھر سے گزر رہا تھا میں نے کہا چلو ویڈیو بنا لیں تو الحمد للہ ان کے نکوڑے وغیرہ آپ دیکھ سکتے ہیں جتنی بکریاں نظر آ رہی ہیں نا ساری امین 10000 پیسے ہیں ہکا گل کراں ہکا ہکا بلا ہر روزا او نہ ہو انہاں 32 فائنل ہے 32000 فائنل ہے او منگدا کیتی پیا میں منگدا میں 70 منگدا کوئی اگر اکیلے اکیلے گنندا تھائے پساں کوئی آ گئے تا کتنے دی کوئی کیویں کوئی کیویں او اندازا 1 2 4 5 جڑا گنے ایک جڑا گنے 40000 کو کھانا دے اچھا دو ترائلے کو اور یہ لاٹ کا فائدہ یہی ہوتا ہے نا یہ بھی 1000-2 اور بھی چھوڑ دے گا ٹھیک ہے اور فائدہ یہی ہوتا ہے لاٹ بالکل وارے کی ملتی ہے تقریباً یہ 30 تک یہ ساری چھوڑ دے گا یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ سے ساری بکریاں اور الحمدللہ مزید بھی اچھی اچھی ویڈیو بناتے رہیں گے آپ صاحب بھائیوں کو اچھے مشورے دیتے رہیں گے اور دعاؤں میں یاد رکھنا اپنا خیال رکھنا اور یہ اس بندے کو آپ دیکھ لیں امین کوہاڑی والا یہ جہاں بھی جاتا ہے کوہاڑی ساتھ ہوتی ہے اور جیسے چرائی کے اوپر بکریاں لے جاتے ہیں نا گاؤں میں چھیڑتے ہیں سارا دن ایک فری خرچے کے اوپر بکریاں پال رہے ہیں یہ ٹھیک ہے امین اللہ خیر شکریہ اللہ حافظ